continuing from where we left off in our last session. What we are trying to do is to provide the right environment for you to work in. Jitne aap comfortable honge apne environment mein, utna hi behtar aap kaam kar sakenge. Jis tarah se koi bhi skilled ya unskilled worker apne tamam auzar apne paas rakhta hai, aapka environment is icon se bana hua hai. Aur aapne wo icon choose karne hain jo aapke liye faydemand ho, jo aap sabse zyada istemal karte ho. غیر ضروری آئیکن اپنی سکرین سے ہٹا دیں اور وہ رکھیں جو آپ بار بار استعمال کرتے ہیں آپ کی اپنی سہولت کے لیے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس سکرین میں جو کہ ایک بہت ہی ڈل سکرین لگتی ہے تھوڑے سے رنگ بھریں. اس کے لیے آپ کو جانا پڑے گا ایڈٹ میں اور ایڈٹ میں پریفرنس پہ جائیں. پریفرنس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا ڈیسک ٹاپ ویو. ڈیسک ٹاپ ویو میں آپ دیکھ سکتے ہیں مائی پریفرنس میں کہ یہاں یہ کہہ رہا ہے شو ہوم پیج وین اوپننگ اے کمپنی فائل, اور دوسرا آپشن یہ ہے سوئچ ٹو کلرڈ آئیکنس لائٹ بیک گراؤنڈ آن ٹاپ آئیکن بار. جیسے ہی ہم اس آپشن کو سلیکٹ کرتے ہیں آپ دیکھیے گا کہ آپ کے اوپر کے تمام آئیکنس لائٹ بیک گراؤنڈ کے ساتھ کلر میں آ گئے. دوسری چیز یہ ہے کہ ابھی آپ کا جو کمپنی کا اوپر نام لکھا ہوا آ رہا ہے وہ بھی بلیک بیک گراؤنڈ میں ہے. اس کو بھی ہم بہتر بنا سکتے ہیں اور اپنے پسند کا کوئی بھی کلر چوز کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ گرین فارسٹ. اس کی ہمیں ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ اس کی ضرورت ہمیں اس لیے پیش آتی ہے کہ آپ جس آرگنائزیشن کے لیے کام کر رہے ہیں وہاں ایک سے زیادہ کمپنیاں ہو سکتی ہیں, اور وہ تمام کمپنیوں کے ریکارڈز اکاؤنٹنگ تمام کی تمام کوئک بکس میں ہو سکتی ہے. اس کلر کوڈنگ سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس وقت آپ کس کمپنی کی اکاؤنٹس ہینڈل کر رہے ہیں, اور یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ ایک کمپنی کے اکاؤنٹس دوسری کمپنی میں نہ ڈال دیں. اس چیز کے لیے ہم آپ کا کمپنی کا ہیڈر جو ہے اس کو, یا کمپنی فلیگ کلر جسے ہم کہتے ہیں, وہ ہم ڈفرینٹ رکھتے ہیں. کسی کا اگر ہم نے گرین فارسٹ رکھا ہے تو ہم دوسری کا کوئی یلو یا ریڈ یا کوئی اور کلر چوز کر سکتے ہیں. اس سے آپ ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں کہ ایک وقت میں آپ کن کن کمپنیوں پہ کام کر رہے ہیں, اور آٹومیٹکلی آپ کا ورکنگ انوائرمنٹ بہتر اور آپ کی سسٹم کی انڈرسٹینڈنگ اور بہتر ہو جائے گی. اس دونوں پریفرنسز کو چیک کرنے کے بعد آپ اوکے کریں, اور اب آپ کی سکرین بالکل اس طریقے سے ہو گئی ہے جس سے آپ بہت بآسانی کام جاری رکھ سکتے ہیں. آپ کی کمپنی کا بیک گراؤنڈ کمپنی فلیگ گرین کلر میں, اور آپ کے آئیکنز کلر اور لائٹ بیک گراؤنڈ کے ساتھ. دیٹ از آل فار ٹوڈے. تھینک یو.